आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद असम के 3 रोजा दौरे पर गुवाहाटी पहुंच गए हैं। वो अहोम जनरल लचित बोरफुकन का 400वां यौम पैदाइश मनाने के लिए साल भर तवील तकरीबात का आज शाम इफ्तिताह करेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हुकूमत खुद किफालत और मेक इन इंडिया पर जोर देते हुए मुल्क में दिफाई साजो सामान की तैयारी के मकसद से एक घरेलू निजाम तैयार करने पर लगातार काम कर रही है। वजीर आजम ने रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से बातचीत की है। उन्होंने फौरी तौर पर तशद्दुद खत्म करने के लिए कहा है। उन्होंने यूक्रेन में भारतीयों की हिफाजत का मामला भी उठाया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी सेहत की वजारत के मरकजी बजट के बाद के एक वेबिनार का इफ्तिताह करेंगे और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल आज करारदाद के एक मुसवदे पर वोटिंग करेगी, जिसमें मॉस्को से मुतालबा किया है कि वो यूक्रेन से अपने फौजी फौरी तौर पर बिला शर्त वापस बुला ले। जैसा कि आप जानते हैं, कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रॉन अब भी तशवीश का बाइस है। आपसे अपील है कि चौकस रहें, दोनों टीके लगवाएं और 15 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों और अफराद को भी टीका लगवाने में उनकी मदद करें। महफूज रहें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद आसाम के 3 रोजा दौरे पर गुवाहाटी पहुंच गए हैं। गवर्नर प्रोफेसर जगदीश मुखी और वजीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा ने हवाई अड्डे पर उनका इस्तकबाल किया। सदर जमहूरिया आज शाम गुवाहाटी में अजीम अहोम जनरल लचित बोरफुकन के 400वें यौम पैदाइश के मौके पर 1 साल तक जारी रहने वाली तकरीबात का इफ्तिताह करेंगे। सदर जमहूरिया जोरहाट में जनरल की यादगार की तज़ीन नौ के काम का संग बुनियाद रखकर बोरफुकन के यौम पैदाइश की तकरीबात का आगाज करेंगे। इसके अलावा वो कामरूप जिले में अलाबोई बैटल की यादगार का भी संग बुनियाद रखेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हुकूमत मुल्क में खुद किफालत और मेक इन इंडिया पर जोर देते हुए दिफाई साजो सामान की तैयारी के लिए मुल्क में ही मसनूआत साजी के लिए लगातार काम कर रही है। वजीर आजम ने आज बजट के बाद के एक वेबिनार दिफा में आत्मनिर्भरता इकदाम की अपील के इफ्तिताही इजलास से खिताब किया। उन्होंने कहा कि इस साल के बजट में मुल्क में ही अशिया तैयार करने के मकसद से तहकीक, डिजाइन और तरक्की के लिए एक मुतहर्रिक माहौल तश्कील देने के मकसद से एक खाका पेश किया गया है। इस बात पर इजहार ख्याल करते हुए कि बजट से दिफा के शोबे में मजीद खुद किफालत लाने में किस तरह मदद मिलेगी, वजीर आजम ने कहा कि दिफाई बजट का तकरीबन 70% हिस्सा घरेलू सनत के लिए रखा गया है। उन्होंने कहा कि पिछले 7 साल में दिफाई मैन्युफैक्चरिंग के लिए 350 से ज्यादा नए सनती लाइसेंस जारी किए गए हैं, जिससे मेक इन इंडिया के तई अहद का इजहार होता है। उन्होंने ये भी कहा कि 2001 से 2014 तक के 14 साल के अरसे में महज 200 लाइसेंस जारी किए गए थे। उन्होंने कहा कि पिछले साल 7 नई दिफाई सरकारी कंपनियों की तश्कील की गई है, जो अपने कारोबार को तेजी से बढ़ाकर नई मार्केट में पहुंच रही है। दिफा के शोबे में मुल्क को खुद कफील बनाने के लिए नए इकदामात को उजागर करते हुए वजीर आजम ने कहा कि घरेलू खरीदारी के लिए तकरीबन 54 करोड़ रुपए के ठेके दिए गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि 4.5 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के साजो सामान की खरीदारी का अमल मुख्तलिफ मराहिल में है। रिवायती हथियारों की तैयारी पर जोर देते हुए जनाब मोदी ने कहा कि अगर सभी मुल्कों के पास एक जैसे हथियार होंगे तो दिफाई फौजों की इनफिरादी नौयत में रुकावट आएगी। उन्होंने कहा कि इनफिरादियत और यकायक कार्रवाई के उनसुर को उसी वक्त यकीनी बनाया जा सकता है जब हथियार खुद मुल्क में ही तैयार किए जा रहे हों। उन्होंने कहा कि जब मुल्क में बाहर से हथियार लाए जाते हैं तो ये तरीक़ेकार इतना तवील होता है कि जब तक ये हमारे सिक्योरिटी दस्तों तक पहुंचते हैं तो इनमें से कई हथियार फरसूदा हो जाते हैं। उन्होंने कहा कि इसका हल खुद कफील भारत मुहिम और मेक इन इंडिया में मौजूद है। वजीर आजम ने कहा कि शफाफ मुकर्ररा वक्त के अंदर अंदर काबिल अमल और हथियारों की आजमाइश और सर्टिफिकेशन का शफाफ निजाम एक फ़आल दिफाई सनत की तरक्की के लिए लाजमी है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कल रात रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से टेलीफोन पर बातचीत की। सदर पुतिन ने वजीर आजम मोदी को यूक्रेन के बारे में हालिया वाकयात से वाकिफ कराया।
ایک ریلیز میں وزیر اعظم کے دفتر نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نے اپنے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ روس اور نیٹو گروپ کے درمیان اختلافات کو صرف منصفانہ اور سنجیدہ مذاکرات کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے۔ وزیر اعظم نے فوری طور پر تشدد ختم کرنے کی اپیل کی ہے اور سفارتی مذاکرات کی راہ پر واپس آنے کی غرض سے تمام فریقوں سے ٹھوس کوششیں کرنے پر زور دیا۔ وزیر اعظم مودی نے روس کے صدر کو یوکرین میں مقیم بھارتی افراد، خاص طور پر طلبہ کی حفاظت کے بارے میں بھارت کی تشویش سے بھی آگاہ کیا۔ اتر پردیش میں جہاں 7 مرحلوں میں اسمبلی انتخابات کرائے جا رہے ہیں، 5ویں مرحلے کے لیے چناؤ مہم اپنے شباب پر ہے اور یہ آج شام ختم ہو جائے گی۔ اتر پردیش میں بقیہ مرحلوں کے لیے اور منی پور میں 2 مرحلوں کے لیے چناؤ مہم بھی زور شور سے جاری ہے۔ اتر پردیش میں 5ویں مرحلے کی پولنگ اتوار کو 61 اسمبلی حلقوں کے لیے کرائی جائے گی، جس میں 12 ضلعوں کے 9 حلقے درج فہرست ذاتوں کے لیے ریزرو ہیں۔ اتر پردیش میں 5ویں مرحلے کے تحت 61 اسمبلی حلقوں کے لیے کل 692 امیدوار میدان میں ہیں۔ 25 امیدوار پرتاپ پور سیٹ کے لیے چناؤ لڑ رہے ہیں، جبکہ 7 امیدوار 7 سیٹوں کے لیے چناؤ لڑ رہے ہیں، جن میں ملکی پور، پیک پور، بارہ بنکی، زید پور، حیدر گڑھ صدر اور گڑی پور سیٹ شامل ہیں۔ منی پور میں پہلے مرحلے کے اسمبلی انتخابات کے دوران 6 ضلعوں کے 38 حلقوں کے لیے پیر کو ووٹنگ کرائی جائے گی، جن میں سے 1 سیٹ درج فہرست ذاتوں کے لیے اور 8 سیٹیں درج فہرست قبائل کے لیے ریزرو ہیں۔ 173 امیدوار میدان میں ہیں، جن میں 15 خواتین 38 سیٹوں کے لیے چناؤ لڑ رہی ہیں۔ مرکزی تحقیقاتی بیورو CBI نے شیئر بازار میں ہیرا پھیری کے کیس میں مبینہ بے ضابطگیوں کی پاداش میں نیشنل اسٹاک ایکسچینج NSE کے سابق گروپ آپریٹنگ عہدیدار آنند سبرامنین کو گرفتار کر لیا ہے۔ انہیں کل دیر رات چنئی میں ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا اور اب انہیں دلی سے CBI کے ہیڈ کوارٹر لایا جا رہا ہے۔ صحت کی وزارت نے کہا ہے کہ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو مرکز کے ذریعے مفت فراہم کیے گئے اور ریاستی سرکاروں کی جانب سے سیدھے خریدے گئے زمرے کے تحت اب تک 173 کروڑ سے زیادہ ٹیکے دستیاب کرائے گئے ہیں۔ اس نے کہا کہ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے پاس اب بھی 11 کروڑ 2 لاکھ سے زیادہ ٹیکے موجود ہیں، جنہیں ابھی استعمال کیا جانا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل مرکزی بجٹ کے بعد کی وزارت کے ویبینار سے خطاب کریں گے۔ اس ویبینار کا مقصد صحت کے شعبے میں حکومت کی مختلف پہل قدمیوں کو آگے لے جانے کے سلسلے میں متعلقہ فریقوں کو شامل کرنا ہے۔ وزیر اعظم کے خطاب سے بجٹ کے بعد منعقد ہونے والے ویبینارز کے لیے راہ ہموار ہوگی۔ 3 اجلاس آیوشمان بھارت، ڈیجیٹل مشن، ای سنجیونی اور ٹیلی مینٹل ہیلتھ پروگرام کے موضوعات پر منعقد ہوں گے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل آج ایک قرارداد کے مسودے پر ووٹنگ کرے گی۔ قرارداد میں ماسکو سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ یوکرین سے اپنے فوجی فوری طور پر اور بلا شرط واپس بلا لے۔ امید ہے کہ امریکہ کے تیار کردہ اس مسودے پر جلد ہی 193 رکنی UN جنرل اسمبلی میں ووٹنگ کی جائے۔ امریکہ کے ایک سینئر افسر نے بتایا کہ بائیڈن انتظامیہ نے کہا ہے کہ اس قدم کو 15 رکنی سلامتی کونسل میں روک دیا جائے، لیکن امریکہ اور اس کے اتحادی اس ووٹنگ کو یہ دکھانے کا ایک موقع سمجھتے ہیں کہ روس اپنی کارروائی میں اکیلا ہے۔ سفارتکاروں نے رائے زنی کی ہے کہ کم سے کم 11 ارکان قرارداد کے اس مسودے کے حق میں ووٹ دیں گے، جبکہ یہ واضح نہیں ہے کہ چین اور دیگر ممالک کا کیا رخ رہے گا۔ کونسل میں یہ ووٹنگ بھارتی وقت کے مطابق رات 1:30 بجے ہوگی۔ روس کونسل کے ان ملکوں میں سے ایک ہے جن کے پاس ویٹو اختیارات موجود ہیں۔ اقوام متحدہ یوکرین پر روس کی خصوصی فوجی کارروائی کے بعد وہاں انسانی ہمدردی سے متعلق اپنے اقدامات میں تیزی لانے کی غرض سے $2 کروڑ مختص کر رہی ہے۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند آسام کے 3 روزہ دورے پر گوہاٹی پہنچ گئے ہیں۔ وہ اہم جنرل لچت بورپھوکن کا 400واں یوم پیدائش منانے کے لیے سال بھر طویل تقریبات کا آج شام افتتاح کریں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ حکومت خود کفالت اور میک ان انڈیا پر زور دیتے ہوئے ملک میں دفاعی ساز و سامان کی تیاری کے مقصد سے ایک گھریلو نظام تیار کرنے پر لگاتار کام کر رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے روس کے صدر ولادیمیر پوتن سے بات چیت کی ہے۔ انہوں نے فوری طور پر تشدد ختم کرنے کے لیے کہا ہے۔ انہوں نے یوکرین میں بھارتیوں کی حفاظت کا معاملہ بھی اٹھایا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی صحت کی وزارت کے مرکزی بجٹ کے بعد کے ایک ویبینار کا افتتاح کریں گے اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل آج قرارداد کے ایک مسودے پر ووٹنگ کرے گی، جس میں ماسکو سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ یوکرین سے اپنے فوجی فوری طور پر بلا شرط واپس بلا لے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔